باب صلاة العيدين يستحب يوم الفطر أن يطعم الإنسان شيئا قبل الخروج إلى المصلى ويغتسل ويتطيب ويلبس أحسن ثيابه ويتوجه إلى المصلى ولا يكبر في طريق المصلى عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى ويكبر عندهما. اچھا بھائی آج ہم عیدین کی نماز کے بارے میں پڑھیں گے بھائی, نماز عید کے بارے میں بھائی. یستحب یوم الفطر, مستحب ہے عید الفطر کے دن. ان یطعم الانسان شیئا, کہ انسان کھائے کوئی چیز. قبل الخروج الی المصلی, نکلنے سے پہلے. الى المصلى, عیدگاہ کی طرف. عیدگاہ کی طرف جانے سے پہلے کیا مستحب ہے؟ کوئی چیز کھا لے مولانا, کوئی میٹھی چیز کھا لے بھائی, سمجھ میں آئے؟ یہ مستحب ہے بھائی. ویغتسل, اور کیا کر لے؟ غسل کر لے بھائی. ویتطیب, اور خوشبو لگا لے. ویلبس احسن ثیابہ, اور عمدہ کپڑے پہن لے بھائی, عمدہ کپڑے پہن لے. ویتوجہ الی المصلی, اور متوجہ ہو عیدگاہ کی طرف, یعنی چل پڑے. کس کی طرف؟ ولا یکبر فی طریق المصلی عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ. بھائی عید کی نماز کی طرف جاتے ہوئے راستے میں تکبیرات پڑھتے جائیں بھائی, تکبیرات پڑھتے جائیں. لیکن یہ تکبیرات اونچی آواز سے پڑھنی ہیں یا آہستہ آواز سے پڑھنی ہیں, اس میں امام صاحب کا اور صاحبین کا اختلاف ہے. بھائی عید الاضحیٰ میں تو بلند آواز سے پڑھیں گے, عید الفطر کی بات ہو رہی ہے. عید الفطر کے لیے آپ گھر سے چل پڑے, اب راستے میں تکبیرات کہتے ہوئے جائیں گے. تکبیرات اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد, تو یہ تکبیرات کہتے ہوئے جائیں گے بھائی. تو یہ تکبیرات امام صاحب فرماتے ہیں آہستہ آواز سے کہے گا جبکہ عید الفطر کے لیے جا رہا ہو, اور صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں یہاں بھی کیا کرے گا, بلند آواز سے کہے گا بھائی. تو کہتے ہیں ولا یکبرو, تکبیر نہیں کہے گا, یہ معنی نہیں کہ کہے گا ہی نہیں. دیکھو ترجمے پہ غور کرنا کیا بنتا ہے, ولا یکبرو فی طریق المصلی, اور تکبیر نہ کہے عیدگاہ کے راستے میں. عند ابی حنیفۃ رحمہ اللہ, کس کے نزدیک؟ امام اعظم ابو. تو یہ معنی نہیں تکبیر نہ کہے, اے لا یکبر جہرن بھائی, اونچی آواز سے تکبیر نہ کہے بھائی. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو بعض علماء نے یہ ذکر کیا ہے بھائی کہ امام صاحب منع فرماتے ہیں, وہ فرماتے ہیں نہیں پڑھے ہی نہ, صاحبین فرماتے ہیں نہیں پڑھے. یہ بھی اختلاف بعض نے ذکر کیا, لیکن صحیح یہی ہے کہ امام صاحب بھی فرماتے ہیں کہ پڑھے گا. اختلاف دراصل کس چیز کے اندر ہے؟ جہرن پڑھے گا یا سرن پڑے گا اس طرح. تو اسی لیے یہاں جہرن کی قید ملحوظ رکھنا, ولا یکبرو ای جہرن بھائی, جہرن تکبیر نہ کہے عیدگاہ کے راستے میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. و یکبرو عندہما, اور تکبیر کہے گا صاحبین کے نزدیک. ولا یتنفل فی المصلی قبل صلاۃ العید, اور نفل نہ پڑے بھائی عیدگاہ کے اندر عید کی نماز سے پہلے. یاد رکھنا عیدگاہ کے اندر عید کی نماز سے پہلے نفل پڑھے یا بعد میں پڑھے, یہ مکروہ ہے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی؟ حضور علیہ السلام سے ثابت نہیں, تو نہ پہلے نفل پڑھے اور نہ بعد میں پڑھے. ہاں بعد میں گھر پر پڑھ سکتا ہے, گھر پر پڑھ سکتا ہے, لیکن پہلے گھر پر پڑھنا بھی صحیح مکروہ ہے, مکروہ ہے. یعنی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی, عیدگاہ کے اندر نہ پہلے پڑھ سکتا ہے اور نہ بعد, البتہ گھر میں بعد میں آ کر پڑھ سکتا ہے بھائی.
تو کہتے ہیں ولا یتنفل فی المصلی، اور نفل نہ پڑے عیدگاہ کے اندر، قبل صلاۃ العید، عید کی نماز سے پہلے، فاذا حلت الصلاۃ بارتفاع الشمس دخل وقتها، پس جب حلال ہو جائے نماز سورج کے بلند ہونے کی وجہ سے، بھئی آپ نے پڑھا ہے جب سورج طلوع ہوتا ہے یہ اس وقت نماز نہیں پڑھنی چاہیے بھائی، تو جب نماز جائز ہو جائے جب سورج کچھ بلند ہو جائے، مولانا ایک دو نیزے بلند ہو جائے زمین سے، تو پھر کیا کر سکتے ہیں، اب مکروہ وقت نکل گیا، نماز کا پڑھنا جائز ہو گیا۔ یہی بات بیان کریں کہ جیسے نماز کا پڑھنا جائز ہوگا عید کی نماز کا وقت بھی شروع ہو گیا، اب آپ کیا کر سکتے ہیں، عید کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو کہتے ہیں فَإِذَا حَلَّتِ الصَّلَاةُ بِارْتِفَاعِ الشَّمْسِ، اور جب حلال ہو جائے نماز سورج کے بلند ہونے کی وجہ سے، دخل وقتها، تو عید کی نماز کا وقت داخل ہو گیا ہے، کب تک رہے گا، کہتے ہیں إِلَى الزَّوَالِ، زوال تک بھائی، زوال تک بھائی، یعنی نصف یوم تک، نصف نہار تک۔ فَإِذَا زَالَتِ الشَّمْسُ خَرَجَ وَقْتُهَا، بس جب سورج ڈھل جائے تو نکل گیا اس کا وقت بھائی، اس کے زوال کے بعد اب نہیں پڑھی جا سکتی، زوال سے پہلے پڑھنا پڑے گی۔ وَيُصَلِّ الْإِمَامُ بِالنَّاسِ رَكْعَتَيْنِ، جی صَلَّى کے صِلَہ میں نے بتلایا تھا بھائی، صَلَّى کا معنی ہے نماز پڑھنا، لیکن اس کا صِلَہ با آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے نماز پڑھانا بھائی، نماز پڑھانا۔ تو وَيُصَلِّ الْإِمَامُ بِالنَّاسِ، اور امام نماز پڑھائے لوگوں کو، رکعتین، کتنی رکعتیں، دو رکعتیں، دو رکعتیں۔ بھئی عید کی نماز کی نیت کیا کریں گے، دو رکعت نماز عید واجب، چھ واجب تکبیروں کے ساتھ، بھئی میں چھ واجب تکبیروں کے ساتھ ادا کرتا ہوں۔ تو کہتے ہیں بھائی، اور نماز پڑھائے امام لوگوں کو دو رکعتیں، یکبر فی الاولى تکبیرۃ الاحرام، تکبیر کہے گا پہلی رکعت میں، کون سی بھائی، وہی تکبیرۃ الاحرام بھائی، وہ تکبیر تحریمہ، تکبیر تحریمہ، اس کو تکبیرۃ الاحرام بھی کہتے ہیں، اس لیے کہ یہ باقی سب چیزوں کو انسان پر حرام کر دیتی ہے، جیسے ہی نماز شروع کی باقی افعال حرام ہو گئے یا نہیں ہو گئے، اب آپ کسی سے بات چیت کر سکتے ہیں، کھانا وغیرہ کھا سکتے ہیں، اس لیے اس کو تکبیر تحریمہ کہتے ہیں اور تکبیرۃ الاحرام بھی کہتے ہیں بھائی۔ تو امام تکبیر کہے بھائی تکبیرۃ الاحرام، وثلاثن بعدہا، اور تین کیا کہے، تین تکبیریں اس کے بعد کہے گا، یہ وہ واجب تکبیریں آ گئیں بھائی۔ جی سورت سمجھ بھائی، کیسے پڑھتے ہیں اس کی نماز بھائی، تکبیر تحریمہ، اللہ اکبر کہہ کر کان تک ہاتھ اٹھائے اور باندھ لیے، اس کے بعد ثنا پڑھ لیں گے بھائی، وہ سبحانک اللہم، اس کے بعد امام اب تین تکبیریں کہے گا، پہلے کہے اللہ اکبر بھائی، اللہ اکبر، جی کیا کریں گے، ہم بھی تکبیر کہیں گے اور کانوں تک ہاتھ اٹھائیں گے، اور پھر ہاتھ باندھنے نہیں، ہاتھ چھوڑ دینے بھائی، پھر اس کے بعد دوبارہ تکبیر کہے گا، اور درمیان میں تقریباً اتنا وقفہ ہونا چاہیے کہ تین مرتبہ انسان آسانی سے سبحان اللہ کہہ سکے بھائی، سبحان اللہ تین مرتبہ، پھر مولانا دوسری تکبیر کہی اتنی انتظار کے بعد، اور پھر کانوں تک ہاتھ اٹھائے، پھر تیسری تکبیر کہی کانوں تک ہاتھ اٹھائے، اور اس کے بعد اب تیسری تکبیر کے بعد ہاتھ نہیں لٹکانے بلکہ ہاتھوں کو باندھ لیں گے، اب قرآن شروع ہوگی۔ تو کہتے ہیں وثلاثن بعدہا، اور تین تکبیریں کہے گا تکبیر تحریمہ کے بعد، ثم یقرأ فاتحۃ الکتاب، پھر کیا پڑھے گا امام مولانا، فاتحۃ الکتاب، سورہ فاتحہ پڑھے گا، وسورۃ معہا، اور اس کے ساتھ کوئی سورت پڑھے گا، ثم یکبر تکبیرۃ یرکع بہا، پھر ایک تکبیر کہے گا جس کے ساتھ رکوع کرے گا، تکبیر کہتے ہوئے کیا کر لے گا، رکوع کر لے گا، ثم یبتدئ فی الرکعۃ الثانیۃ، پھر شروع ہوگا دوسری رکعت کے اندر، بالقراءتی، قراءت کے ساتھ، دوسری رکعت میں اب تکبیریں بعد میں آئیں گی، فَإِذَا فَرَغَ مِنَ الْقِرَاءَةِ، جب وہ فارغ ہو جائے قراءت سے، كَبَّرَ ثَلَاثَ تَكْبِيرَاتٍ، تو تکبیر کہے گا کتنی تکبیریں بھائی،
تین تکبیریں کہے گا اور کبرہ تکبیر اثر راب آتر کا اور چوتھی تکبیر کہے گا اور رکوع کر لے گا اس کے ساتھ بھائی چوتھی تکبیر کہتے رکوع میں چلا جائے گا سمجھ میں آئے اور وہاں بھائی وہاں تین تکبیریں پہلی رکعت میں کہیں تھی تو تیسری کے بعد ہاتھ باندھے تھے یہاں تیسری کے بعد بھی ہاتھ نہیں باندھنے بھائی پھر رکوع میں اگلی میں جانا ہے اگلے تکبیر میں وَيَرْفَعُ يَدَيْهِ فِي تَكْبِيرَاتِ الْعِيدَيْنِ اور ہاتھوں کو اٹھائے گا مولانا عیدین کی تکبیرات کے اندر بھائی کانوں کی لو تک ہاتھ اٹھائیں گے بھائی ثم يخطب بعد الصلاة خطبتين پھر خطبہ دے گا بھائی نماز کے بعد دو خطبے امام بھائی یعلم الناس فیہ صدقۃ الفطر سکھائے گا اس میں لوگوں کو صدقہ فطر بھائی وہ احکامہا اور صدقہ فطر کے احکام بتلائے گا بھائی صدقہ فطر کا آگے باقاعدہ باب آ رہا ہے وہاں تفصیل آ جائے گی بھائی تو دیکھا جمعے سے فرق آ گیا مولانا جمعے کے اندر خطبہ پہلے تھا اور عید میں خطبہ بعد میں ہے نیز جمعے کے اندر خطبہ شرط تھا خطبہ نہ ہوا تو جمعے کی نماز ہی نہیں ہوگی جبکہ عیدین کے اندر خطبہ سنت ہے مولانا سنت اچھا ومن فاتته صلاة العید اور جس کی فوت ہو جائے عید کی نماز مع الامام امام کے ساتھ بھائی امام کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکا مانا نا جماعت ہو گئی اور کسی شخص کی عید کی نماز فوت ہو گئی تو کہتے ہیں قضا کرے گا یا نہیں کہتے ہیں لم یقضیھا اس کی قضا نہیں کرے گا سمجھ میں آئی بات بھائی عید کی نماز کی قضا نہیں قضا نہیں قضا نہیں بھائی یہ پہلے شہر میں ایک ہی عید کی نماز ہوتی تھی پورے پورے شہر میں اب تو کئی جگہ ہوتی ہے ایک جگہ رہ جائے انسان دوسری جگہ پہنچ سکتا ہے بھائی پہنچ سکتا ہے تو پہلے تو ایک ہی ہوتی تھی دوسری جگہ تو پہنچ ہی نہیں سکتا تو اس کی قضا نہیں ہے اور یہ بھی یاد رکھنا والا نا عید کی نماز کے لیے اذان بھی نہیں اور اقامت بھی نہیں ہے بھائی آپ عید کی نماز پڑھانے جائیں وہاں کھڑے ہو کے انتظار کر رہے ہیں بھائی امام صاحب نماز نہیں شروع کروا رہے آپ انتظار میں کھڑے ہیں بھائی تکبیر کیوں نہیں کہتے اقامت کیوں نہیں کہتے بھائی تو یاد رکھنا اقامت عید کی نماز میں نہیں ہوتی بھائی اجت تو جیسے اذان نہیں ہے تو اقامت بھی نہیں ہے فَإِنْ غُمَّ الْهِلَالُ عَنِ النَّاسِ وَشَهِدُوا عِنْدَ الْإِمَامِ بِرُؤْيَةِ الْهِلَالِ بَعْدَ الزَّوَالِ صَلَّى الْعِيدَ مِنَ الْغَدِ فَإِنْ غُمَّ الْهِلَالُ اگر پوشیدہ رہے ہلال چاند عن الناس لوگوں سے لوگوں کو اگر چاند نظر نہ آیا مولانا بادل وغیرہ تھے یا بادل کے قید نہ لگائے ہاں چلو بس لوگوں نے کوشش کی چاند دیکھتے رہے لیکن انہیں چاند دکھائی نہیں دیا تو کہتے ہیں فَإِنْ غُمَّ الْهِلَالُ عَنِ النَّاسِ اگر مخفی رہا چاند لوگوں سے وَشَهِدُوا عِنْدَ الْإِمَامِ بِرُؤْيَةِ الْهِلَالِ بَعْدَ الزَّوَالِ اور گواہی دی ان لوگوں نے عِنْدَ الْإِمَامِ امام کے پاس بِرُؤْيَةِ الْهِلَالِ کس چیز کی گواہی دی چاند کے دیکھنے کی بھائی کب دی گواہی بھائی بعد الزوالی زوال کے بعد بھائی کچھ لوگوں نے چاند دیکھا تھا لیکن وہ بیچارے شہر سے باہر تھے وہاں سے چل پڑے خبر دینے تو پھر رات آ گئی راستے میں تو امام کو خبر کب پہنچے امام صاحب تک بھائی وہ زوال کے بعد آئے بھائی اب آ کر بتلایا کہ ہم نے تو چاند کا دیکھ لیا تھا بھائی تو کہتے ہیں جا کر وہ اور وہ لوگوں نے گواہی دی امام کے سامنے بھائی چاند کے دیکھنے کی بعد زوال زوال کے بعد صلی العید من الغد تو وہ عید کی نماز پڑھیں گے مولانا اگلے دن بھائی عید کی نماز کب پڑھیں گے اگلے دن پڑھیں گے یاد رکھیے عید الفطر کے اندر اگر کسی عذر کی وجہ سے آج نماز نہ ہو سکی تو اگلے دن آپ پڑھ سکتے ہیں اگلے دن سمجھ میں آیا جماعت ہی نہیں ہوئی تھی تو اگلے دن اس کی جماعت کروائی جا سکتی ہے لیکن جب کوئی عذر ہو مثلا ایک عذر بیان ہوا چاند کسی کو نظر ہی نہیں آیا تھا
اور اس کی اطلاع دیکھنے والوں کی سے اطلاع بھی کب مل رہی ہے؟ زوال کے بعد. اور زوال کے بعد تو نماز کا وقت ہی نہیں ہے, وہ تو زوال تک تھا, تو اب اگلے دن عذر کی وجہ سے پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر بغیر عذر کے آج کے دن نہ پڑھی گئی تو پھر اگلے دن بھی پڑھنا درست نہیں. اچھا, فَإِنْ حَدَثَ عُذْرٌ مَنَعَ النَّاسَ مِنَ الصَّلَاةِ فِي الْيَوْمِ الثَّانِي, پس اگر پیش آیا عذر, ایسا عذر, مَنَعَ النَّاسَ مِنَ الصَّلَاةِ, جس نے روک دیا لوگوں کو نماز سے, فِي الْيَوْمِ الثَّانِي, دوسرے دن میں بھی, لَمْ يُصَلِّهَا بَعْدَهُ, تو نہیں پڑھیں گے اس کے بعد. بھائی عید کی نماز اس کے بعد میں نے بتلایا عذر کی وجہ سے کتنی مؤخر ہو سکتی ہے, اگلے دن تک جا سکتی ہے, اس سے آگے نہیں. ہاں عید الاضحیٰ کے بارے میں آگے آئے گا ہمارا نا, وہ یا ایک دن تک مؤخر ہو سکتی ہے, وہ دو دن تک. عید کے کتنے دن ہوتے ہیں عید الاضحیٰ کے؟ تین دن. تو پہلے دن رہ گئی پھر کیا کر سکتے ہیں؟ دوسرے دن پڑھ لیں. دوسرے دن رہ گئی تو تیسرے دن پڑھ لیں ہمارا. تو کہتے ہیں فَإِنْ حَدَثَ عُذْرٌ, اگر کوئی ایسا عذر پیش آ گیا جس نے لوگوں کو روک دیا نماز سے, دوسرے دن بھی, لَمْ يُصَلِّهَا بَعْدَهُ, تو اس کے بعد عید کی نماز نہیں پڑھیں گے. وَيُسْتَحَبُّ فِي يَوْمِ الْأَضْحَى, اب یوم الاضحیٰ بھائی قربانی کے دن بھائی جو بڑی عید ہے اس کے بارے میں آپ بتلائیں گے, اور مستحب ہے یوم الاضحیٰ کے دن, اَنْ يَغْتَسِلَ, کیا مستحب ہے؟ غسل کرنا, وَأَنْ يَتَطَيَّبَ, اور یہ کہ خوشبو لگائے, وَيُؤَخِّرَ الْأَكْلَ, اور کھانے کو مؤخر کرے. بھائی عید الفطر میں تو کیا تھا بھائی؟ اصل میں ماقبل کے دنوں کی مخالفت کرنی ہے. عید الفطر سے ماقبل صبح ہم کچھ کھاتے تھے؟ وہ تو روزے تھے, ہم کھاتے ہی نہیں تھے, تو لہٰذا آپ ماقبل کی مخالفت کرو, نماز پڑھنے کے لیے جانے سے پہلے کچھ میٹھی چیز کھا کر جاؤ, مستحب ہے. اور عید الاضحیٰ سے پہلے روزے تھے نہیں, نفلی آپ رکھ سکتے تھے, لیکن بات نفلی کی نہیں ہو رہی. تو اس سے پہلے کے دن تھے ان میں صبح کھا لیتے تھے, تو اب عید الاضحیٰ کے دن مخالفت کرنی ہے اور کچھ نہیں کھانا جب عید کی نماز کے بعد کھائے بھائی. جی, وَيُؤَخِّرَ الْأَكْلَ, اور مؤخر کر دے کھانے کو, حَتَّى يَفْرُغَ مِنَ الصَّلَاةِ, یہاں تک کہ نماز سے فارغ. یہاں پر مخالفت اسی صورت میں لازم آتی ہے کہ کھانے کو نماز سے مؤخر کر دیا جائے, عید کی نماز سے. وَيَتَوَجَّهَ إِلَى الْمُصَلَّى وَهُوَ يُكَبِّرُ, اور متوجہ ہو عیدگاہ کی طرف, یعنی عیدگاہ کی طرف چلے. وَهُوَ يُكَبِّرُ, یہ وَوْ حَالِيَا ہے, اس حال میں کہ وہ تکبیر کہہ رہا ہو, اس حال میں کہ وہ یعنی تکبیر کہتے ہوئے عیدگاہ کی طرف چلے بھائی, تکبیر کہتے ہوئے یعنی اونچی آواز سے کہتے ہوئے چلے گا. وَيُصَلَّ الْأَضْحَى رَكْعَتَيْنِ كَصَلَاةِ الْفِطْرِ, اور پڑھی جائے گی عید الاضحیٰ کی نماز مولانا دو رکعتیں, جیسے کون سی نماز تھی؟ كَصَلَاةِ الْفِطْرِ, جیسے عید الفطر کی نماز تھی. وَيَخْطُبُ بَعْدَهَا خُطْبَتَيْنِ, اور خطبہ دے گا عید کی نماز کے بعد دو خطبے. يُعَلِّمُ النَّاسَ فِيهَا الْأُضْحِيَّةَ وَتَكْبِيرَاتِ التَّشْرِيقِ, اور سکھائے اس میں لوگوں کو قربانی کے بارے میں اور تکبیرات تشریق کے بارے میں. سمجھے, چونکہ قربانی کا وقت ہے تو قربانی پہلے کیا تھا؟ صدقہ فطر کے بارے میں, اور اس کے احکام لوگوں کو بتلائے تاکہ لوگوں کو پتہ لگے, اور یہاں پر کیا کرے؟ قربانی کے احکام بتلائے اور تکبیرات تشریق کے بارے میں کہے بھائی, بتلائے بھائی. تکبیرات تشریق جانتے ہیں یا نہیں جانتے بھائی؟ بھائی عید کتنے ذی الحجہ کو ہوتی ہے؟ 10 ذی الحجہ کو. اس سے ماقبل جو 9ویں ذی الحجہ ہے یہ یوم عرفہ ہے, اس دن حاجی عرفات جاتے ہیں, حج ادا کرتے ہیں مولانا, تو یہ یوم عرفہ ہے 9ویں تاریخ بھائی. تو یوم عرفہ کی فجر سے لے کر 9ویں تاریخ یوم عرفہ بھی گزرا, تمام فرض نمازوں کے بعد اونچی آواز سے ایک مرتبہ تکبیر کہی جائے گی. کیسے کہیں گے؟
اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. تو یہ ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ کہنا ضروری بھائی. تو فجر کے بعد شروع کیا, پورا دن گزرا ہر نماز کے بعد, کتنی نمازیں ہوئیں؟ پانچ. اگلا دسویں کے دن اس میں بھی اسی طرح کرنا ہے, کتنی نمازیں ہوئیں؟ پانچ اور پانچ دس. اس سے اگلا عید کا دوسرا دن ہے اس میں بھی کہنا ہے, تیسرا دن ہے اس میں بھی کہنا ہے, بھائی کل کتنی ہو گئیں؟ بیس نمازیں. اور پھر جو تیرہ تاریخ ہے اس کی عصر تک, فجر ظہر عصر تین نمازیں یہ ہو گئیں, کل کتنی ہو گئیں؟ تیئیس. تو تیئیس نمازوں میں یہ پڑھیں گے تکبیرات تشریق. بھائی یہ جو ایام ہیں مولانا, گیارہ بارہ تیرہ, ان کو ایام تشریق کہتے ہیں. گیارہ بارہ اور تیرہ. بھائی ایام تشریق کیوں کہتے ہیں؟ وجہ یاد رکھنا ہمیشہ. بھائی آج کل تو فریج ہے, فریج کے اندر آپ گوشت وغیرہ محفوظ کر لیتے ہیں. بھائی قدیم زمانے میں تو یہ طریقہ نہیں تھا, بھائی بجلی نہیں تھی, فریج نہیں تھے, لیکن گوشت کو پھر بھی وہ لوگ محفوظ کر لیتے تھے کچھ مدت کے لیے. کیا کرتے تھے؟ اس کو دھوپ میں خشک کر لیتے تھے, دھوپ میں وہ خشک ہو کر لیتے اور پھر اس کو بڑے عرصے تک استعمال کرتے تھے. آج بھی کوئٹہ وغیرہ کے علاقوں میں تو مجھے معلوم ہے وہاں وہ خشک کرتے ہیں. بھائی گوشت کو کیا کرتے ہیں؟ نمک وغیرہ کچھ مسالے لگا کر اس کو دھوپ میں خوب اچھی طرح خشک کر لیتے ہیں, پتھر کی طرح وہ سخت ہو جاتا ہے. بھائی پھر رکھ دیا. بھائی جی پتھر, میں ویسے بتا رہا ہوں بھائی, پتھر کی طرح سخت ہو جاتا ہے, یعنی سخت ہو جاتا ہے کافی حد تک. پھر جیسے ہی پکاتے ہیں وہ پھر اسی طرح نرم ہو جاتا ہے. بھائی نرم ہو جاتا ہے. تو یہ طریقہ. تو عرب یہ جو دیکھو دس کو ہے قربانی, گیارہ بارہ تیرہ, ان ایام میں عرب کیا کرتے تھے؟ گوشت کے ٹکڑے کر کے اس کو دھوپ میں سکھاتے تھے. بھائی تو اس لیے انہیں ایام تشریق کہتے ہیں, کیونکہ شرق یشرق تشریق کے معنی ہے پھاڑنا پھاڑنا. تو وہ بھی کیا کرتے تھے؟ گوشت کو ان دنوں میں کاٹتے تھے اور دھوپ لگوا کر اسے خشک کرتے تھے. لہذا ان ایام کو کیا کہتے ہیں؟ ایام تشریق کہتے ہیں. بھائی تو سکھائے اس میں لوگوں کو اندر قربانی اور تکبیرات تشریق. فَإِن حَدَثَ عُذْرٌ مَنَعَ النَّاسَ مِنَ الصَّلَاةِ يَوْمَ الْأَضْحَى صَلَّاهَا مِنَ الْغَدِ وَبَعْدَ الْغَدِ, اگر پیش آیا کوئی ایسا عذر جس نے روک دیا لوگوں کو نماز سے عید الاضحیٰ کے دن, صَلَّاهَا مِنَ الْغَدِ, تو اس کو اگلے دن پڑھ لیں, وَبَعْدَ الْغَدِ, یا اس سے اگلے دن. بھائی ولا یصلیھا بعد ذلک, اور اس کے بعد نہ پڑھیں. بھائی یہاں دو دن تک مؤخر ہو سکتی ہے جبکہ عید الفطر میں ایک دن تک. وتکبیر التشریق اوله عقیب صلاۃ الفجر من یوم عرفہ, بھائی تکبیرات تشریق اس کی اول کب ہے, ابتدا کب ہے مولانا؟ عقیب صلاۃ الفجر, فجر کی نماز کے بعد, من یوم عرفہ, کس دن؟ یوم عرفہ یعنی نویں ذوالحجہ کو. وآخرہ عقیب صلاۃ العصر من یوم النحر عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, اور اس کا آخر کیا ہے؟ عصر کی نماز من یوم النحر, کس دن؟ نحر قربانی والے دن, یعنی دسویں تاریخ کو. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام اعظم ابو, تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. بھائی نویں کو شروع کی, دسویں کی عصر تک بس. بھائی لیکن جبکہ میں نے بتایا صاحبین کیا فرماتے ہیں, تیرہویں کے عصر تک. بھائی اور اسی پر فتویٰ ہے. وقات دیکھیے آگے خود بتلا رہے ہیں. وقال ابو یوسف محمد رحمہم اللہ الى صلاۃ العصر من آخر ایام التشریق, اور صاحبین فرماتے ہیں کہ عصر کی نماز تک, من آخر ایام التشریق, ایام تشریق کے آخر, ایام تشریق کے آخر میں عصر کی نماز تک, یعنی آخری دن کے عصر کی نماز تک. والتکبیر عقیب الصلاۃ المفروضات, اور یہ تکبیر کب کہی جائے گی؟ عقیب الصلاۃ المفروضات, کس کے بعد؟ فرض نمازوں کے بعد ہوگی. اور یہ تکبیر ہوگی مولانا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر ولی اللہ الحمد.
چلیے بس مولانا هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.